تماشے دیکھ رہی ہے سعودی حکومت، امارات کی حکومت، اور مصر کی سب سے کمینہ دلیت خبیص گندی حکومت، اور اردن کی مجرم حکومت جو تماشے دیکھ رہے ہیں. لکھ لو میری بات، لکھ لو، ڈائری میں لکھ لو، دل میں لکھ لو کہ ان سب کا خاتمہ اللہ کے یہاں سے طے ہے. جو حشر غزہ کے لوگوں کا ہوا، جس طرح مجرموں نے، یہودی ملعونوں نے اور عیسائی ملعونوں نے ان کو مارا، اور یہ انہی ملعونوں سے دوستی کی وجہ سے اپنے بھائیوں کی مدد نہیں کر رہے، بچوں کی مدد نہیں کر رہے، عورتوں کے لیے ان کے اندر غیرت ختم ہو گئی، شرم اور حیا ختم ہو گئی، عورتوں کے ساتھ ہر ظلم ہو رہا ہے اور یہ تماشا دیکھ رہے ہیں. یاد رکھو، بڑے بڑے ٹاور جو بنائے جا رہے ہیں دبئی میں اور ابو ظبی میں اور سعودیہ میں اور سب جگہ، ان ٹاوروں کو دیکھو گے کہ ملبے میں تبدیل ہیں اور ہزاروں انسانوں کی لاشیں تڑپ رہے ہیں. جن پر یہ اعتماد کر رہے ہیں، جس مجرم اور خبیص امریکہ کے فوجی اڈوں کی بنیاد پر اور اسرائیل سے تعلقات کی بنیاد پر یہ مظلوموں کا تماشا دیکھ رہے ہیں، خدا کی قسم جو ان کے ساتھ ہوا اس سے زیادہ ان کے ساتھ سخت سے سخت اللہ کا عذاب آئے گا. اس لیے پوری دنیا کے جو انسان ہیں ان میں غیرت، کیونکہ جو سچے عیسائی ہیں، جن کے اندر انسانیت ہے، وہ اپنی حکومتوں کے خلاف سخت مظاہرے کر رہے ہیں. لندن میں کر رہے ہیں، پیرس میں کر لیں، برلن میں کر لیں، واشنگٹن میں کر رہے ہیں، اپنے ملکوں میں مظاہرے کر رہے ہیں اپنی مجرم حکومتوں کے خلاف. یہاں تک کہ اسرائیل میں بھی کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنی خبیص حکومت کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں. مظاہرے اگر منع ہے تو سعودیوں کی حکومت میں، مجرموں، خبیصوں، ملعونوں کی حکومت میں مظاہرہ بھی منع ہے، امارات میں مظاہرہ بھی منع ہے، ہم ان کے لیے آواز بھی نہیں اٹھا سکتے. حرم میں دعا کر رہے ہیں شیخ عبد الرحمن سدائی، اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما دے، اے اللہ ہمارے جو خادم الحرمین ہیں ان کی حفاظت فرما. خوب یاد رکھو کہ نہ خادم الحرمین بچیں گے، نہ ان کا بیٹا بچے گا، نہ یہ نظام بچے گا، نہ یہ دعائیں قبول ہوں گی. مسلم ملکوں کو دعاؤں کا حکم نہیں ہے، مسلم ملکوں کو کارروائی کا حکم ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مدینے میں نہیں بیٹھے، جنگ بدر کو چھوڑ کر مدینے میں نہیں بیٹھے، کیا وہ دعا مانگے؟ مسجد نبوی میں نبی پاک علیہ السلام نے وہ دعائیں نہیں کی جو ائمہ حرمین کر رہے ہیں، بلکہ کارروائی حکم دیا، صحابہ کو تیار ہو نکلنا ہے. 150 کلومیٹر کی دوری پر بدر کا مقام ہے، فوج کو لے کر وہاں گئے. عہد کا موقع آیا، معلوم ہوا کہ بہت بڑا حملہ، 3000 فوجی کرنے والے ہیں. مشورہ بھی کیا، لیکن یہ نہیں ہوا کہ بھائی مسجد میں سب لوگ بیٹھ جاؤ، یاسین کا ختم کرو، سورہ یاسین کا ختم کرو بھائی، اللہ تعالیٰ ہی ان کو ختم کر دے. ابرحہ پر جیسے ابابیل کو مسلط کیا تھا، ان پر کر دے. مسلمانوں دعا کرو، اور نبی پاک علیہ السلام مسجد میں دعا کرواتے، اے لوگوں دعا مانگو کہ اللہ ان مشرکوں کا قلع قمع کر دے. ایک دعا بھی نہیں ثابت ہے کہ آپ نے مسجد میں دعا کروائی. آپ نے کہا کہ تیار ہو جاؤ. مشورہ جس وقت ہو رہا تھا، مسجد میں 1000 صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، اس وقت آپ گھر میں داخل ہوئے، اور جب گھر سے باہر آئے تو سر پر خود تھا، جسم پر لوہے کی زرہ تھی، تلوار تھی، بھالا تھا. یہ حالت تھی. نبی اس حال میں نکل رہے ہیں گھر سے، ایک کمانڈر کی حیثیت سے، لوگ ہکا بکا، اور حضور ابھی تو مشورہ ہو رہا تھا. فرمایا کہ بس ہو گیا مشورہ، فیصلہ ہو گیا کہ نکلنا. یہ نبی کا طریقہ ہے. اور آج جو طریقہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حرم میں بھیڑ ہے، جو مسلمان حرم میں موجود ہیں، اگر ان سے کہا جاتا اے مسلمانوں چلو، چلو غزہ کی طرف، چلو القدس کی طرف، چلو مسجد اقصی میں نماز پڑھیں گے، تو
کو ایک دن نہ لگتا اسرائیل کا بدیا بیٹھ جاتا، دیوالیہ ہو جاتا، خاتمہ ہو جاتا ایک دن میں. عبد الرحمن سدئیس سے کہتا ہوں، سعود شرحم سے کہتا ہوں، جو ائمہ ہیں اپنی اپنی آواز کے نغمے پیش کرتے ہیں اور اپنے اپنے طرز سے امامت کر رہے ہیں، پوری دنیا کو انہوں نے اپنا دیوانہ بنا رکھا، ان سے کہتا ہوں کہ حرم کے ممبر پر کھڑے ہو کر اور مسجد نبوی کے ممبر پر کھڑے ہو کر وہ بات کہو جو نبی نے کہی، وہ بات کہو جو ابو بکر صدیق نے کہی جس وقت ارتداد پھیلا اور زکات روکی گئی، تو ابو بکر نے کہا کہ ان کو چھٹی کا دودھ یاد دلا دیا جائے گا. یعنی کہا ابو بکر نے کہ چلو مسجد میں بیٹھو، دعا کرو اللہ مرتدین کا خاتمہ کر دے. یہ نہیں ہوا، فوج کارروائی، اور اس کارروائی کے نتیجے میں ارتداد کی کمر توڑ دی گئی. عمر ابن الخطاب خلیفہ بنے، یہ نہیں ہوا کہ مسجد میں وظیفے کرواتے اور دعا کرتے اللہ شام کو فتح فرما دے، اللہ القدس ہمارے ہاتھ میں دے دے، اللہ فلسطین کو آزاد کرا دے. ایک مرتبہ عمر نے دعا نہیں کی، فوج لے کر آگے بڑھے اور شہر القدس کو ابو عبیدہ ابن الجراح نے فتح کیا. عمر پہنچے، چابیاں ان کے حوالے کی گئیں اور مسجد اقصیٰ جو کوڑا گھر بنا دی گئی تھی وہاں عمر جھاڑو لے کر جگہ صاف کرنے لگے کہ یہ مسجد اقصیٰ کی جگہ تھی. جو بھی صحابہ تھے سب ان کے ساتھ کوڑا صاف کرنے لگے، دھلائی ہوئی، وہاں نماز پڑھی. یہ ہے نبی کا عمل، یہ ہے خلفائے راشدین کا عمل. اس عمل کو چھوڑ کر سب کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. مدینہ منورہ اور مسجد حرام میں امام رو رو کے دعا کر رہا ہے، ایسا لگتا ہے کہ آسمان کو چھکلی لگا دے گا اور بس ابھی اللہ کی رحمت نازل ہونے والی ہے. ارے 100 سال ہو چکے ہیں اس حکومت کو، خفیہ طور پر یہ اسرائیل سے تعلق رکھتی رہی اور برطانیہ سے تنخواہ ملتی رہی اور امریکہ اس کی حفاظت کرتا رہا اور حرم میں دعائیں ہوتی رہی ایسی کہ لگتا تھا کہ کلیجے پھٹ جائیں گے، اور کچھ نہیں ہوا. کتنی شب قدر آئیں، کتنے رمضان آئے، کتنی عیدیں آئیں اور گزر گئیں، اور چاروں طرف ظلم ظلم، مسلمانوں کا قتل عام، کبھی عراق میں، کبھی افغانستان میں، کبھی شام میں، کبھی یمن میں، کبھی مصر میں، اور کبھی فلسطین میں، ہر جگہ قتل عام ہو رہا ہے. اور راز کی بات یہ ہے کہ ہر جگہ کے قتل عام میں امریکہ کے ساتھ آل سعود کھڑے ہوئے ہیں، وہ ان کے ساتھ ہیں قتل عام میں. افغانستان کے قتل عام میں سعودی حکومت امریکہ کے ساتھ شریک تھی، عراق کے قتل عام میں شریک تھی، سیریا کے قتل عام میں شریک تھی، مصر کے قتل عام میں وہ اصل تھی، اور یمن میں تو گولہ باری سعودی حکومت نے اتنی کی کہ مبارک یمن جس کو نبی نے مبارک کہا تھا وہاں پر بھکمری پھیل گئی اور لاشوں کی لاشیں تڑپا دی گئیں. یہ کس نے کیا تھا؟ مسلمانوں کو بھلایا جاتا ہے، حقیقتیں چھپائی جاتی ہیں. کچھ ایسے مولوی ڈال رکھے ہیں قبروں کے مجاوروں کی طرح جو اپنے کو سلفی کہتے ہیں، بے شرم اور بے حیا، جن کا سلف سے کوئی تعلق نہیں، سنت سے کوئی تعلق نہیں، نبی کے فیصلوں سے کوئی تعلق نہیں، خلفائے راشدین سے کوئی تعلق نہیں. ان سے نسبت کرتے ہیں، شرم نہیں آتی. تعلق ہے ان سے جو یہودیوں کے دوست ہیں، جو امریکہ کے غلام ہیں، جو ماتحت ہیں برطانیہ کے، جو ان کے دباؤ ہی میں نہیں بلکہ ان کے تلوے چاٹنے کے لیے خدام ہیں، کیونکہ وہ کچھ چھچڑے پھینک دیتے ہیں، اس لیے کتے انہی کے در پہ لگے رہتے ہیں کہ وہاں سے چھچڑے ملتے ہیں. یاد رکھو، پورا نظام بدلنا پڑے گا. میں چیلنج کرتا ہوں کہ اگر یہ نظام بدلا نہیں گیا تو شکست پہ شکست ہوگی، اور مجھے ڈر ہے. اور بہت سے لوگ کہہ بھی چکے کہ خدا نہ خواستہ ہندوستان میں قتل عام ہوگا، جا بجا ہوگا، مسجدیں چھینیں گی تمہاری، مدرسوں پہ تالے پڑیں گے، اور تم سے دعا مانگو گے
اور اپنا آقا بناؤ گے مشرک کو، کافر کو، وہ تمہارا مسئلہ حل کرے گا؟ تمہارا مسئلہ مشرک حل کرے گا، کافر کرے گا؟ تو جب تمہارا حال یہ ہوگا کہ تم اپنے مسائل میں اللہ سے جنگ کرو گے، نبی سے جنگ کرو گے، کیونکہ تمہارا قائد، تمہارا لیڈر، تمہارا سیاست کا آقا مشرک ہے، کبھی فتح نہیں ہوگی، کبھی نہیں ہوگی، لکھ لو، تمہیں صرف شکست ہونا ہے، تمہیں صرف ذلیل ہونا ہے، تمہیں صرف ٹوٹنا ہے کہ تم ہدایت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہو. ہدایت قرآن سے لینی ہے، ہدایت نبی سے لینی ہے، اور یہ ہدایت ایسی ہے کہ اس کا ڈنکا بجا دینا ہے، کسی سے ڈرنا نہیں، بغیر کسی خوف کے اللہ کا خوف رکھو، اللہ سے امید رکھو، اور اس کے کلام پاک کو ہر جگہ پہنچاؤ. انشاءاللہ تبدیلی آئے گی تو اسی طرح آئے گی،